बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम दोनों मियाँ बीवी बे औलाद थे और तन्हा ज़िंदगी गुजार रहे थे। घर की गुजर बसर के लिए मेरे शौहर रिक्शा चलाते थे। एक रात मेरे शौहर काम से वापस आए तो देखा कि रिक्शे में कोई सवारी अपना सामान भूल गई है। जैसे ही वो बैग हम दोनों मियाँ बीवी ने उठा कर देखा तो हमारे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि उस बैग के अंदर तो एक दुनिया में इंसान का आसरा और सहारा औलाद को कहा गया है। और कहते हैं कि शादी के बाद एक घर और औरत तभी मुकम्मल होती है जब वो माँ बनती है। एक घर भी तभी घर कहलाता है जब उसमें किलकारियाँ गूंजती हैं। मगर इसके बावजूद दुनिया में ऐसे बहुत से जोड़े हैं जो बे औलाद हैं और अपनी ज़िंदगी में आने वाली इस कमी को इम्तहानात या कुदरत की तरफ से आजमाइश समझकर किसी ना किसी तरह बर्दाश्त कर रहे हैं। मैं भी ऐसे ही बे औलाद जोड़ों में से एक थी। आइए मैं आज आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ, जिसे सुनकर आपको यकीन हो जाएगा कि मौजज़े आज भी होते हैं। मेरा नाम साइमा बतूल है। मेरे तल्लुक फोर्ट अब्बास शहर से है। दूसरी बहुत सी लड़कियों की तरह जब मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो मैंने भी अपनी आंखों में शादी के सपने सजाने शुरू कर दिए। ख़ास तौर पर तब जब हर बात पर अम्मा ये कहती कि अगले घर जाकर करना, तब आहिस्ता आहिस्ता मेरी आंखों ने और जहन ने अगले घर के सपने बुनना शुरू कर दिए। कभी कभी तो अपनी उन सोचों पर खुद ही हंसी भी आ जाती थी, मगर खैर वक्त गुजरता रहा और अम्मा अब्बा मेरे लिए रिश्ता देखते रहे और फिर आखिरकार उन्हें जाहिद के घर वाले और जाहिद पसंद आ गए। मैं ये बताती चलूँ कि मेरा ताल्लुक़ इंतहाई मुतवस्सित घराने से था, तो जाहिर है रिश्ते भी ऐसे ही ख़ानदानों से आने थे। जाहिद की फैमिली बहुत मुख्तसर थी। वालिद का इंतकाल हो चुका था, बूढ़ी माँ थी और एक शादीशुदा बहन थी। रोज़गार के लिए जाहिद रिक्शा चलाता था। अम्मा अब्बा को ये रिश्ता निहायत मुनासिब लगा और यूँ मैं ब्याह कर जाहिद के आंगन में चली आई। शादीशुदा ज़िंदगी का आगाज़ हो गया था और ज़िंदगी में हर तरफ सुख चैन ही था, जिस पर मैं अल्लाह ताला का लाखों बार शुक्र अदा करती थी। वक्त धीरे धीरे सरकता रहा और देखते ही देखते मेरी शादी का 6 माह गुजर गए थे। गोवा के मेरे ससुराल में बच्चे की अभी किसी को भी जल्दी नहीं थी। मेरी सास या मेरा शौहर कोई भी बच्चे का जिक्र नहीं करता था, मगर फिर भी शादी के बाद एक उम्मीद सी लग जाती है माँ बनने की। मुझे भी ये उम्मीद थी, मगर अभी फिक्र नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, इर्द गिर्द के मिलने जुलने वाले तरह तरह की बातें करके जहन में 100 तरह की परेशानियां और वसवसे डाल रहे थे। इसी तरह उम्मीद की किरण थामे हुए आखिरकार 1 साल भी गुजर गया। अब मुझे थोड़ी सी तशवीश होने लगी। मैंने अपने शौहर जाहिद से इस बारे में मशवरा किया कि हमें डॉक्टर से चेकअप करवाना चाहिए, क्योंकि अक्सर देखने और सुनने वालों का ये कहना था कि जिन शादीशुदा जोड़ों को शादी के फौरन बाद बच्चे की उम्मीद हो जाती है उन्हीं को बच्चे होते हैं, और जिनको शादी के फौरन बाद उम्मीद नहीं होती वो तो बे औलाद ही रह जाते हैं। मेरी बात सुनने के बाद जाहिद ने अपने सर को झटका और कहने लगे, कमाल है, तुम लोगों की बातों पर तवज्जो देती हो। लोगों का तो काम है बातें बनाना, बनाने दो, जो मुंह में आता है कहते रहते हैं। तुम बस एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। औलाद देना या ना देना अल्लाह ताला की बस की बात है। क्या तुम कुरान पाक के इस आयत का तर्जुमा भूल गई हो, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि हम जिसे चाहे बेटियां दें और जिसे चाहे बेटे दें, और जिसे चाहे बेटे और बेटियां दें, और जिसे चाहे बाँच रखें। बेशक वो कुदरत वाला है, ये सब अल्लाह ताला के हाथ में है। जाहिद की बात सुनकर मैं कुछ लम्हे के लिए खामोश रह गई और उनके चेहरे की तरफ देखती रही।
پھر میں نے مدب آواز میں کہا کہ ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے، بے شک وہ ذات قدرت والی ہے، جسے چاہے نواز دے اور جسے چاہے محروم رکھے، لیکن پھر بھی اگر ایک بار ہم کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے چیک اپ کروا لیں تو دل کی تسلی بھی ہو جائے گی۔ زاہد لیے مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھا اور کہا ٹھیک ہے، تمہارے دل کی تسلی کے لیے میں تمہیں کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس لے چلوں گا اور ہم دونوں ہی اپنا چیک اپ کروا لیں گے۔ اگلی صبح ہوئی، زاہد شام کو جلدی کام سے واپس آ گئے۔ آتے ہوئے انہوں نے شہر کے ایک بڑے ڈاکٹر سے ٹائم لے رکھا تھا اور پھر ہم ڈاکٹر کو چیک اپ کروانے کے لیے گھر سے نکل گئے۔ ڈاکٹر نے ہم دونوں میاں بیوی کا چیک اپ کیا، کچھ ضروری ٹیسٹ وغیرہ لکھ کر دیے اور ان کی رپورٹس 2 دن بعد لینے کے لیے کہا۔ 2 دن بعد پھر سے ہم دونوں میاں بیوی اسی ڈاکٹر کے ہسپتال میں گئے، لیبارٹری سے ٹیسٹ لیا اور ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو معلوم ہوا کہ ہم دونوں میاں بیوی میں کوئی نقص نہیں ہے۔ ڈاکٹر نے ہمیں تسلی دی کہ آپ لوگ بے فکر رہیں، اللہ تعالیٰ جب چاہے گا آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دے گا۔ یوں خوشی خوشی ہم دونوں گھر آ گئے۔ اسی دن کے بعد سے نہ تو ہم کسی ڈاکٹر کے پاس گئے، نہ ہم دونوں نے اس کے لیے کوئی دوائی کھائی اور نہ ہی ہم کسی پیر فقیر یا مزار اور دربار پر گئے، کیونکہ میری ساس اور زید دونوں کا یہ ماننا تھا کہ اولاد دینا یا نہ دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اسی کے لیے ہمیں کسی اور کا دروازہ کھٹکھٹانا کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر وقت گزرتا رہا، دیکھتے ہی دیکھتے 5 سال گزر گئے۔ میں اپنے رب کی رضا میں راضی تھی، مگر جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا میرے دل میں یہ تمنا بھی زور پکڑتی جا رہی تھی کہ میرے بھی بچے ہوں، میں بھی ماں بنوں، میں بھی گود میں چھوٹے سے بچے کو کھلاؤں۔ اور ان کے گزرے 5 سالوں میں میری ساس بھی اللہ کو پیاری ہو چکی تھی۔ میری ساس کی وفات کو 1 سال ہو چکا تھا۔ تب ایک دن ہماری زندگی میں ایک نیا موڑ آیا، ایک ایسا موڑ جس کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس رات زاہد رکشہ لے کر گھر واپس آئے۔ میں نے بڑا دروازہ کھولا، انہوں نے رکشہ اندر کیا۔ دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی ہمارے صحن میں کوئی لائٹ وغیرہ نہیں تھی۔ آگے برآمدے میں لائٹ جل رہی تھی اور اسی برآمدے والی لائٹ کی مدھم سی روشنی صحن میں بھی پھیلی ہوئی تھی۔ رکشے کو بند کرنے کے بعد جب زاہد رکشے سے نیچے اترے تو ان کی نظر پچھلی سیٹ پر پڑی۔ آگے بڑھتے بڑھتے وہ یکدم ٹھٹ کر رہ گئے اور کہنے لگے ارے یہ کیا ہے؟ میں جو بڑے دروازے کی کنڈی لگا کر اب اندر کی طرف جا رہی تھی، میں بھی ان کی یہ آواز سن کر رک گئی اور پلٹ کر ان کے پاس چلی آئی۔ میں نے پوچھا کیا ہے؟ زاہد آگے ہو کر رکشے میں جھانک رہے تھے اور پھر اندر سے سامان اٹھاتے ہوئے کہنے لگے شاید کوئی سواری اپنا سامان چھوڑ گئی ہے، تو جس کے ہاتھوں پر مجبور ہو کر میں بھی جلدی سے آگے ہو کر دیکھنے لگی۔ یہ ایک بیگ تھا درمیانی سائز کا جس کی زپ کھلی ہوئی تھی، مگر رکشے میں بھی اندھیرا ہونے کی وجہ سے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اس کے اندر کیا ہے، کپڑے یا کچھ اور زہد ہاتھ بڑھا کر بیگ کی دستی پکڑی اور اس سے اٹھا کر باہر نکالا اور ہم دونوں میاں بیوی نے برآمدے کا رخ کیا کیونکہ یہاں اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اندر بڑھتے ہوئے زاہد نے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے خدا خیر کرے، پتہ نہیں اس کے اندر کیا ہو، آج کل یہ دہشت گردی کا سنتے رہتے ہیں تو ڈر لگ رہا ہے۔ زاہد کی بات سن کر میرے دل میں بھی خوف سے دھڑکنے لگا۔ اتنی دیر میں ہم دونوں برآمدے میں پہنچ چکے تھے اور زاہد نے بیگ کو نیچے برآمدے کے فرش پر رکھا اور ہم دونوں نے اس کے اندر جھانکا تو سامنے موجود چیز کو دیکھ کر ہم دونوں میاں بیوی کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کیونکہ بیگ میں ایک بچہ موجود تھا۔ یوں معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے یہ بچہ آج کل میں ہی پیدا ہوا ہو۔ بچے کو ایک تولیے میں لپیٹا گیا تھا۔ زاہد حیران پریشان نظروں سے میری طرف دیکھ رہے تھے جبکہ میرے اندر تو سوئی ہوئی ممتا یکدم بیدار ہو چکی تھی۔ میں نے جلدی سے بچے کو اٹھانا چاہا تو زاہد کہنے لگے رک جاؤ سیما، پتہ ہی نہیں یہ بچہ کس کا ہے، ہمیں اسے اٹھانا بھی چاہیے یا نہیں، کل کو کوئی مسئلہ ہی نہ کھڑا ہو جائے۔ جبکہ میں نے سر جھٹکا کر مسکراتے ہوئے بچے کی طرف دیکھا۔
کہا کچھ نہیں ہوگا، اللہ نے اسے ہمارے گھر بھیجا ہے۔ میں نے بچے کو تولیہ ہٹا کر دیکھا تو وہ ایک لڑکا تھا۔ میں نے اسے اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ اٹھانے سے اس کی آنکھیں کھل چکی تھی اور اب وہ رونا شروع کر چکا تھا۔ شاید وہ بھوکا تھا اور کچھ کھانے کو مانگ رہا تھا۔ میں نے ایک پلیٹ میں نیم گرم دودھ ڈالا اور چمچ کی مدد سے بچے کو دودھ پلایا۔ پھر اس کے بعد پانی گرم کیا اور بچے کو نہلایا اور اسے ایک چادر میں ہی لپیٹ لیا۔ میں نے زاہد سے کہا کہ کل جب آپ کام سے واپس آئیں گے تو آتے ہوئے اس کے لیے 2-3 سوٹ لے آئیے گا۔ زاہد نے اس بات میں سر تو ہلا دیا تھا مگر ان کے چہرے پر پریشانی اب بھی نظر آ رہی تھی، مگر پھر میری طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہنے لگے تم اس کے یوں کام کرنے لگ گئی ہو جیسے یہ تمہارا ہی بیٹا ہو۔ میں نے بھی مسکرا کر بچے کے چہرے پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ اگر اللہ نے اسے ہمارے گھر بھیجا ہے تو یہ ہمارا ہی بیٹا ہوا نا۔ زاہد ہم اسی کا نام کیا رکھیں گے؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا تو وہ کہنے لگے جو تمہارا دل چاہے رکھ لو۔ میں تو خوش ہو چکی تھی، مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میرا ہی بچہ ہے۔ میں نے اس کا نام محمد احمد رکھا۔ اگلے دن رات کو واپس آتے ہوئے زاہد اس کے لیے کپڑے بھی لے آئے اور ہم نے محمد احمد کو اپنا بیٹا سمجھ کر پالنا شروع کر دیا۔ ارد گرد ملنے جلنے والے اور محلے والوں کو ہم نے یہی بتایا کہ محمد احمد کو ہم نے اڈاپٹ کیا ہے۔ وقت گزرتا رہا، محمد احمد بڑا ہو رہا تھا۔ وہ بڑا ذہین تھا اور خوبصورت بچہ تھا۔ ہم نے اپنی بساط کے مطابق اسے تعلیم بھی دلوائی مگر وہ سرکاری اسکولوں میں ہی پڑھ رہا تھا۔ محمد احمد کے آ جانے سے ہماری زندگی میں موجود جو خلا تھا وہ بھر چکا تھا۔ مجھے اب کسی چیز کی خواہش باقی نہیں تھی۔ مجھے کبھی محسوس بھی نہیں ہوا تھا کہ محمد احمد کو میں نے پیدا نہیں کیا۔ یوں ہی دیکھتے دیکھتے 18 سال گزر گئے۔ محمد احمد اس وقت FA کا طالب علم تھا جب ہماری زندگی میں ایک اور موڑ آیا۔ ایک اور موڑ ہماری زندگی میں تب آیا جب ہمیں محمد احمد ملا تھا۔ اس نے بھی ہماری زندگی بدل دی تھی۔ اور یہ دوسرا موڑ ہماری زندگی میں تب آیا جب محمد احمد FA کا طالب علم تھا۔ رات کا وقت تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ احمد نے جا کر دروازہ کھولا تو باہر کوئی عورت تھی۔ وہ بہت 100 برسی خاتون تھی۔ احمد اسے اپنے ساتھ اندر لے آیا اور پھر مجھے آواز دے کر کہنے لگا اماں کوئی آنٹی آئی ہے، وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں۔ میں نے آگے بڑھ کر سلام کیا اور حیرت سے ان کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا کہ میں نے آپ کو پہچانا نہیں؟ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی پہچانیں گی بھی کیسے، ہم کبھی ملے ہی نہیں۔ اتنی دیر میں احمد اندر سے 2 کرسیاں اٹھا لایا تھا۔ ہم دونوں وہیں صحن میں بیٹھ کے وہ عورت احمد کی طرف بڑے اشتیاق نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ احمد برآمدے میں رکھی چارپائی پر بیٹھ کر پڑھنے لگا۔ وہ عورت مجھ سے باتیں کرتے کرتے بار بار احمد کی طرف دیکھنے لگتی، پھر مجھ سے پوچھنے لگی کہ یہ آپ کا بیٹا ہے؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا تو کہنے لگی کیا نام ہے اس کا؟ میں نے کہا اس کا نام احمد ہے۔ پھر اس نے اپنا تعارف کروایا اور کہا میرا نام ڈاکٹر عذرا ہے۔ آج میں آپ کو ایک بہت بڑی حقیقت بتانا چاہ رہی ہوں۔ میں احمد کی وہ ماں ہوں جس نے اسے پیدا کیا ہے۔ اس کی بات سن کر میں اپنی جگہ پر ساکت رہ گئی۔ میرا دل کانپ گیا تھا۔ میں نے اسے جلدی سے کہا احمد میرا بیٹا ہے، میں اسے کسی کو نہیں دوں گی۔ تو وہ مسکراتے ہوئے میرا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگی بہن یقین جانو میں تم سے احمد کو چھیننے نہیں آئی، وہ تمہارا ہی بیٹا ہے۔ بس اس لیے آئی ہوں تاکہ تمہیں یہ حقیقت بتا سکوں۔ اس شہر کے بڑے ہسپتال میں نے اپنے ہاؤس جاب شروع کی۔ میں نئی ڈاکٹر بنی تھی اور مجھے ہسپتال کے کلینک پر کام کرنے والے ایک لڑکے سے محبت ہو گئی۔ اپنے ماں باپ سے ذکر کیا تو انہوں نے فوراً انکار کر دیا کہ اپنا سٹیٹس دیکھو اور اس لڑکے کے خاندان کا سٹیٹس دیکھو، وہ وہاں پر ملازم ہے اور تم ڈاکٹر ہو۔
मगर उस वक्त मेरी आंखों पर तो मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई थी। मुझे ये सारे फ़र्क दिखाई नहीं दे रहे थे। मैंने फ़ारूक से छुपकर शादी कर ली। अहमद मेरा और फ़ारूक का बेटा है, मगर फ़ारूक की मोहब्बत पानी का बुलबुला साबित हुई। जिस तरह मेरे घर वाले फ़ारूक को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे, इसी तरह फ़ारूक के घर वाले भी मुझे कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे, और फ़ारूक इस प्रेशर का सामना ही नहीं कर पाए और उसने मुझे छोड़ दिया, क्योंकि फ़ारूक की काफ़ी अरसा पहले अपनी खालाजाद के साथ मंगनी हो चुकी थी। फ़ारूक के घर वालों ने उसे इस बात की धमकी दी कि अगर उसने अपनी खाला की बेटी से शादी नहीं की तो उसके वालिद उसे जायदाद से आग कर देंगे। आखिरकार फ़ारूक ने हथियार डाल दिए और अपनी खाला की बेटी से शादी कर ली और मुझे तलाक दे दी। जब मुझे तलाक दी तो उससे चंद दिन पहले ही अहमद पैदा हुआ था। मेरे माँ बाप अब अहमद को रखना नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि जब तलाक हो चुकी है तो अब तुम्हारी और शादी करेंगे। इस दिन जब मैं हस्पताल से बाहर निकली तो एक खाली रिक्शा हस्पताल के गेट पर खड़ा था। मैंने अपने बेटे को एक बैग में डाला और वो बैग इस रिक्शे के अंदर रख दिया। खुद मैंने इस रिक्शे पर नज़र रखी। बेशक इस बच्चे ना इसके ददियान वाले कबूल कर रहे थे और ना ही ननियाल वाले, मगर मैं तो माँ थी। मैंने तो 9 माह से अपने पेट में रखा था। मैंने इसे जन्म दिया था। बात करते करते अज़रा की आंखों में आंसू आ गए। अज़रा फिर से कहने लगी कि मैंने इस रिक्शे पर नज़र रखी और इसके पीछे पीछे तुम लोगों के घर तक आई। जब मैंने ये देखा कि ये बच्चा तुम लोगों ने आगे किसी को नहीं दिया, खुद अपने पास रख लिया है, तो मुझे इत्मीनान हो गया। मैं वक्तन फ़वक्तन यहाँ से गुज़रती थी और अपने बेटे को अक्सर उस घर से निकलते हुए देखती भी थी, मगर कभी भी ये हिम्मत ना कर सकी कि जाकर बताऊं कि मैं तुम्हारी सगी माँ हूँ। इस वक्त मैं नई नई डॉक्टर बन रही थी। आज जब मैं अपने कदमों पर खड़ी हूँ, मेरे पास अपना सब कुछ है, तो मैं अपने बेटे के लिए कुछ करना चाहती हूँ। ये सब बातें सुनते हुए अहमद भी हमारे पास आकर खड़ा हो गया था। उसकी आंखों से बेआवाज़ आंसू बह रहे थे। उसी दौरान मेरे शौहर जाहिद भी घर वापस आ चुके थे और वो भी हमारे साथ ही बैठ गए और बातें सुनने लगे। अज़रा ने बताया कि फ़ारूक से तलाक के बाद उसके वालिदैन ने अपने पसंद से अज़रा की शादी की, मगर न जाने खुदा को क्या मंजूर था। अज़रा दोबारा माँ ना बन सकी। 20 साल शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के बाद अज़रा का शौहर एक कार एक्सीडेंट में अपने खालिक की हकीकी से जा मिला। अज़रा ने आगे बढ़कर अहमद को गले लगाया और उसके माथे पर भूसा दिया और उसने बताया कि वो अब अपने घर में अकेली रहती है। अगर हम लोग मुनासिब समझे तो हम दोनों मियाँ बीवी अहमद को साथ लेकर उसके घर में शिफ्ट हो जाएं, मगर साथ ही उसने ये भी कहा कि वो हमें इस बात पर मजबूर नहीं करती। अगर अहमद का या हम सब का दिल माने तो हम इसके साथ रह सकते हैं। इस तरह इसकी तन्हाई भी ख़त्म हो जाएगी और अहमद भी इसी तरह हमारी नज़रों के सामने भी रहेगा और अज़रा के दिल को भी ठंडक पहुंचती रहेगी। अज़रा जा चुकी थी जबकि हम सब कुदरत के इस निराले खेल पर हैरान थे। हम दोनों मियाँ बीवी ने इस मामले पर खूब सोचा और अहमद ने भी मशवरा किया और हम इस नतीजे पर पहुँचे कि बेशक अहमद को पाल पोस कर बड़ा हमने किया है, मगर पैदा तो अज़रा ही ने किया है। अज़रा ही इसकी हकीकी माँ है। अज़रा को भी हक हासिल है कि वो अहमद को देखकर अपनी आंखें ठंडी करे। अगले दिन शाम को अज़रा दोबारा से हमारे घर पर मौजूद थी, तो हमने उसे अपने फ़ैसले से आगाह किया कि हम इसके साथ जाने के लिए तैयार हैं। हमारी बात सुनकर अज़रा बहुत खुश हुई। यूँ हम तीनों अज़रा के साथ उस घर में शिफ्ट हो गए। अज़रा का घर क्या था? एक महल था और इतने बड़े महल में वो अकेली ही रहती थी। अब हम चारों एक ख़ानदान की तरह इकट्ठे रहते थे। अज़रा शहर के सबसे बड़े अस्पताल में डॉक्टर थी। अज़रा के बेहद इसरार पर जाहिद ने रिक्शा चलाना भी छोड़ दिया था। अज़रा ने उसका रिक्शा किसी गरीब शख्स को दे दिया था। अहमद ने अपना FSC का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया था।
عذرا نے لاہور کی سب سے بڑی یونیورسٹی میں اس کا داخلہ کروا دیا تھا۔ احمد کی یونیورسٹی کی تعلیم ابھی جاری ہے۔ وہ یونیورسٹی پڑھنے کے لیے چلا جاتا ہے اور عذرا ہسپتال چلی جاتی ہے، اور اس مہلما گھر میں اور میرے شوہر سارا دن اکیلے ہی ہوتے ہیں۔ شام کو عذرا واپس آ جاتی ہے تو ہم سب مل جل کر کھانا کھاتے ہیں۔ جب کبھی احمد یونیورسٹی سے چھٹیوں پر گھر آیا ہو تو وہ اکثر ایک بات کا ذکر کرتے ہوئے ہنستا ہے کہ میں دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہوں کہ مجھے 2 ماؤں کا پیار ملا، اور ہم دونوں مائیں اپنے بیٹے کے چہرے پر پہلے یہ خوشی دیکھ کر پروردگار سے اس کی دائمی خوشیوں کی دعا مانگتی ہیں۔ آج بھی جب بھی کبھی تنہا بیٹھتی ہوں تو اپنی زندگی میں آنے والے اس حیرت انگیز موڑ کے بارے میں سوچتی ہوں جس نے ہم دونوں میاں بیوی کی زندگی کا رخ ہی بدل دیا تھا۔ آج ہم دونوں میاں بیوی اور ہمارا بیٹا وہ زندگی جی رہے ہیں جس کا ہم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور شاید یہ میرے پروردگار نے میرے اس صبر کا پھل مجھے دیا ہے جو میں نے اس کی رضا پر راضی رہ کر کیا تھا۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور میری بھی اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے بھی بے اولاد ہیں، اللہ پاک سب کو بے عیب اور نیک صالح اولاد سے نوازے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔